अस्सलाम वालेकुम कहानी गो लिसनर्स, कैसे हैं आप सब। हालिम की नई किस्त में खुश आमदीद। आइए चलते हैं, अब हम अपनी कहानी को आगे बढ़ाते हैं। लिफ्ट ऊपर की तरफ गामजन थी। बारिसन नेशनल का ऑफिस चंद मंजिलें दूर रह गया था। अंदर तन्हा खड़ी तालिया मंजिलों के बदलते नंबर्स देख रही थी। ए लाइन कमीज के ऊपर उसने स्याह कोट पहन रखा था और बालों की मांग निकाल के पोनी बना रखी थी। चेहरा मुतमईन और पुरसुकून था। वो अच्छी नींद लेकर उठी थी और किसी ख्वाब, किसी याददाश्त ने उसे नहीं सताया था। लिफ्ट के दरवाजे खुले तो उसने ऑफिस की लॉबी में कदम रखा। सामने रिसेप्शन डेस्क पे उसकी जानिब पुश्त किए खड़ा अशर रिसेप्शनिस्ट से कुछ कह रहा था। किसी ख्याल के तहत मुड़ा तो तालिया पे नज़र पड़ी। वो भी उसके ऐन सामने आके रुक गई। नज़रें उसकी गर्दन पे लगे कट पे ठहर गईं। फिर उसके चेहरे को देखा। अशर महमूद के पास कहने को कुछ नहीं था। वो खामोशी से रास्ता देने के लिए हट गया तो वो आगे बढ़ गई। अशर भी पीछे आया। वो यकीनन अपने ऑफिस जा रहा था। तालिया आगे चलती उसके ही ऑफिस के दरवाजे पे जा रुकी और फिर उसकी तरफ घूमी। वो चूंका। कल रात के लिए सॉरी ऐश, वो मुसालहती मगर संजीदा अंदाज में बोली। मुझे इतनी झारियत का मुजाहरा नहीं करना चाहिए था। वो दोनों उसके ऑफिस के दरवाजे के सामने खड़े थे और फिल वक्त राहदारी में कोई न था। बिल्कुल आपको नहीं करना चाहिए था, मगर वो उसकी माजरत पे मुताज्जिब हुआ था। आपका गुस्सा फितरी था। खैर, अब वो मामला सेटल हो चुका है। मैंने असरा से बात कर ली थी। वो भी अपने अमल पे शर्मिंदा थी। उनको अफसोस है कि उन्होंने आपसे ऐसा काम क्यों करवाया। वो सादगी से कह रही थी। अशर ने गहरी सांस भरी। उनका कसूर नहीं है, वो सिर्फ कसूर आप दोनों का है ऐश। मुझे गिला सिर्फ ये है कि आप लोग डायरेक्ट सोफिया रहमान के पास चले गए। अगर आपको मुझसे मसला था तो आप मेरे पास आते। एक दफ़ा तो मुझसे कहते कि तालिया तुम ये जॉब छोड़ दो, हम तुम्हें अपने इर्द गिर्द बर्दाश्त नहीं कर सकते। कह के तो देखते। वो दुख से बोली तो अशर ने मजीद ताज्जुब से उसे देखा। मैं आपसे ये कहता तो आप क्या करती? मैं क्या करती? वो 2 कदम आगे आई और उसकी आंखों में देखते हुए सरगोशी की। मैं आपकी शहरक पे खंजर रख के कहती कि तालिया मुराद इस ऑफिस से कहीं नहीं जा रही, और अगर किसी ने उसे निकालने की कोशिश की तो वो जान से जाएगा। फिर उसकी गर्दन की तरफ इशारा किया, मगर इसके लिए सॉरी। अशर का ताज्जुब अनका हुआ। लबों पे ज़ख्मी मुस्कुराहट दर आई। लम्हे भर को उसका मौज़त खाना अंदाज देख के उसे अजीब सा लगा था, मगर तालिया वैसी ही थी जैसी हमेशा होती थी। देख के अच्छा लगा था। वो आगे बढ़ गई तो उसने बशाशत से पुकारा, कॉन्फ्रेंस रूम में आ जाइए चेतालिया, बॉस पहुंचने वाले हैं, एक ज़रूरी अमर ज़ेर गौर है। वो मुड़ी नहीं, बस सर हिला के आगे चलती गई। सूप पार्लर इस सुबह कतरे वीरान पड़ा था, क्योंकि मिले देर से बेदार होने वाली कौम थी और ऐसी जगहों पर रश दोपहर के बाद ही बढ़ता था। फिल वक्त मेज़ें खाली खाली दिखाई दे रही थीं। ऐसे में रिसेप्शनिस्ट हो या मॉप लगाता लड़का, सब किनखियों से दरमियानी मेज़ पे बैठे बूढ़े शेफ को 2 नवारद आदमियों से बात करते देख रहे थे। प्रोसिक्यूटर अहमद निज़ाम आगे को झुके शेफ की आंखों को पढ़ रहे थे और साथ बैठा इन्वेस्टिगेटर बारी बारी दोनों को देखता था। बूढ़ा शेफ हाथ में पकड़ी इन लार्ज तस्वीर को देख रहा था। ये लड़की आप पूछ रहे हैं कि ये हमारे पास काम करती थी या नहीं? मैं कोर्ट से एक ऑर्डर ला के आपके रेस्टोरेंट के इर्द गिर्द तमाम दुकानों की सीसीटीवी फुटेज निकलवा सकता हूँ शेफ साहब, लेकिन मैंने सोचा कि पहले आपसे पूछ लूँ ताकि। तो पूछिए ना। शेफ ने मुस्कुरा के तस्वीर वापस रखी और पीछे को होके बैठा। ये लड़की तालिया मुराद इस रेस्टोरेंट में जॉब करती थी क्या? प्रोसिक्यूटर ने गौर से उसकी आंखों में देख के पूछा। जी बिल्कुल, उसने चंद माह यहाँ जॉब की थी। क्या आपको कागजी सबूत भी फराहम कर दूँ? शेफ का जवाब प्रोसिक्यूटर के लिए गैर मुतवक्को था। उन्होंने चूंक के इन्वेस्टिगेटर को देखा। वो भी सीधा होकर बैठ गया। बिल्कुल, मुझे तमाम डेटा चाहिए, एक एक चीज़। मैं हर चीज़ निकाल लाता हूँ। और हाँ, वो इस रेस्टोरेंट के अलावा तिंकू कामिल के घर भी काम करती थी। उनसे वाकिफ़ हैं आप? वो उनकी मुलाजमा थी। नहीं, उनका कोई एड्रेस वगैरह है आपके पास? प्रोसिक्यूटर अहमद निज़ाम बिल्कुल सीधे हो चुके थे। उनका जोश बढ़ता जा रहा था। बिल्कुल है, मैं अभी लाता हूँ, शेफ सादगी से कहता उठ खड़ा हुआ। रिसेप्शनिस्ट, स्वीपर्स, वेटर सब किनखियों से इन अफराद को देख रहे थे जो अब दबी दबी पुरजोश सरगोशियों में मसरूफ़ हो चुके थे। बिल आखिर उनके हाथ एक ठोस क्लीव लगा था।
کانفرنس روم میں اس وقت محض وہ تینوں موجود تھے۔ فاتح شرٹ کے آستین موڑے، ٹائی ڈھیلی کیے کھڑا دیوار پہ نصب اسکرین کو دیکھ رہا تھا، جبکہ طالیہ اور اشر اس کے دائیں بائیں کرسیوں پہ بیٹھے تھے۔ آفس کی ایک مصروف صبح کا آغاز ہو چکا تھا اور اسکرین پہ حاکمی کو دکھایا جا رہا تھا۔ حاکمی درمیانے قد اور اڑے اڑے بالوں والا سیاستدان تھا جو پارٹی انتخابات میں وان فاتح کا مخالف امیدوار تھا۔ بارسٹر نیشنل کے صدر کے لیے ہر 5 سال بعد الیکشن چناؤ منعقد کیا جاتا تھا۔ جو شخص صدر بنتا، پارٹی کی حکومت آنے پہ اسی کو وزیر اعظم بنایا جاتا تھا۔ چونکہ پارٹی اس وقت اپوزیشن میں تھی، اس لیے سرکاری ٹی وی چینلز BN کے انتخابات کی کوریج نہیں کرتے تھے۔ یہ انتخابات عام انتخابات کی طرح پولنگ اسٹیشنز پہ بیلٹ پیپر کے ذریعے نہیں ہوتے تھے، بلکہ اس میں صرف ان 2.5 لاکھ لوگوں نے حصہ لینا تھا جو پارٹی کے ممبرز تھے۔ الیکشن والے دن ان ممبرز نے اپنے فون سے پارٹی کی ویب سائٹ پہ جا کے اپنا شناختی کارڈ نمبر درج کر کے کسی ایک امیدوار کو ووٹ دینا تھا۔ چونکہ یہ انتخاب سوشل میڈیا کے ذریعے ہونا تھا، اس لیے اس کی ساری مہم بھی سوشل میڈیا پہ چلائی جا رہی تھی۔ اس وقت اسکرین پہ ان کے سامنے حاکمی کے فیس بک پیج پہ اپلوڈ کی گئی ایک ویڈیو دکھائی جا رہی تھی، جس میں حاکمی اور اس کی بیوی ایپرن پہنے کسی مسجد کے باہر گھاس پہ کھڑے چاول پلیٹوں میں بھر بھر کے بچوں میں تقسیم کر رہے تھے۔ یہ کسی چیریٹی ایونٹ کی ویڈیو تھی جس میں بقول رپورٹ کے وہ میاں بیوی باقاعدگی سے حصہ لیتے تھے۔ کمیونٹی سروس کی اس خوبصورت مثال کو وہاں ہجوم میں کھڑے لوگ سراہ رہے تھے۔ باری باری یتیم بچے اپنا پیالہ لاتے اور سیاست دان صاحب مسکرا کے اس کو چاولوں سے بھر دیتے۔ ہر گزرتے بچے کے ساتھ وان فاتح کے ماتھے کے بلوں میں اضافہ ہو رہا تھا۔ اشر نے ریموٹ اٹھا کے اسکرین بجھائی اور کرسی فاتح کی طرف گھمائی جو ناخوش لگ رہا تھا۔ حاکمی کبھی یتیم خانوں کا دورہ نہیں کرتا، میں اسے جانتا ہوں، ہم سب اسے جانتے ہیں آبنگ، مگر آپ کی چائے والی ویڈیو اتنی مشہور ہوئی کہ حاکمی کو یہ سٹنٹ کرنا پڑا۔ یعنی حاکمی نے ہماری نقل کی ہے، واو، وہ سر جھٹک کے بولی۔ تو فاتح نے نظروں کا رخ پھیر کے اسے دیکھا۔ وہ سنہرے بالوں کی بیچ کی مانگ نکال کے پونی بنائے سیاہ کوٹ میں سنجیدہ سی لگ رہی تھی۔ اس کے ذہن میں صبح دیکھا گیا خواب ابھرا، کیچڑ اور سرخ مٹی سے لت پت چہرے والی طالیہ جسے وہ جھک کے کہہ رہا تھا کوئی خواہش کرو۔ اس پھل کی خوشبو ابھی تک اس کے نتنوں میں محسوس ہوتی تھی۔ فاتح نے سر جھٹکا اور میٹنگ پہ توجہ دی۔ طالیہ کہہ رہی تھی اور اب حاکمی کی ویڈیو بھی مشہور ہو رہی ہے۔ سوشل میڈیا پہ لوگ اچھی چیز کم اور مشہور چیز زیادہ دیکھتے ہیں۔ ہاں تو ٹھیک ہے، اشر نے ہاتھ چاڑے، ہم کوئی نیا اسٹنٹ کر لیتے ہیں جو اس ویڈیو کو ماند کر دے۔ مگر فاتح نے سختی سے نفی میں سر ہلا دیا۔ دونوں پہلوؤں پہ ہاتھ جمائے کھڑا، وہ اکتایا ہوا لگتا تھا۔ کسی کی لکیر کو چھوٹا کرنے کے لیے اسے کاٹنا ضروری نہیں ہوتا، اس سے بڑی لکیر لگانی پڑتی ہے۔ اس سے مقابلے کی بجائے اس سے بہتر کام کرنے کی کوشش کرو۔ وہ ناخوشی سے کہہ کے مڑا اور دروازے سے باہر نکل گیا۔ اشر نے بے اختیار طالیہ کو دیکھا۔ میں یہی تو کہہ رہا تھا، ہم اس سے بہتر سٹنٹس کر سکتے ہیں۔ وہ سر جھکائے فولڈر میں کاغذات ڈالنے لگی۔ ان کو سٹنٹ کرنا پسند نہیں ہے، ہم ان کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے۔ چائے کا اسٹال بھی تو ہم نے ان کو بغیر بتائے منتخب کیا تھا چیتالیہ۔ تب ہم ٹیم تھے اور ہم میں سے کسی ایک نے دوسرے سے غداری کی کوشش نہیں کی تھی۔ کھٹاک سے فولڈر بند کیا اور چٹخ کے بولی، وان فاتح نے مجھے کہا تھا کہ اگر میں آپ سے بہتر تعلقات کا خواہاں ہوں تو مجھے آپ سے سچ بول کے تمام معاملات درست کر لینے چاہیے۔ پہلی دفعہ میں نے ان کی نصیحت مانی اور اس کا نقصان ہی ہوا، وہ تلخ ہوا۔ بہتر تعلقات؟ وہ لمحے بھر کو سن رہ گئی۔ اشر نے پہلی دفعہ اتنے ڈائریکٹ انداز میں بات کی تھی، تو کیا وہ اور وان فاتح اسے ڈسکس کرتے رہے تھے؟ یہ نصیحت آپ کو وان فاتح نے کی تھی؟ اس کے گال سرخ ہوئے۔ بالکل، آپ ان سے کنفرم کر لیجئے، وہ تلخی سے کہہ کے اٹھا اور آگے بڑھ گیا۔ باہر نکلا تو فاتح راہداری میں چلتا جا رہا تھا، ساتھ ہی فون پہ کچھ ٹائپ بھی کر رہا تھا۔ کنکھیوں سے اسے آتے دیکھا تو سرسری سا پوچھا، تم نے تاشا سے اپنے معاملات درست کر لیے؟ نہیں، مزید بگڑ گئے ہیں، اب وہ میری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتی۔ اشر کڑواہٹ سے کہہ کے آگے بڑھ گیا تو وہ چونک کے اسے جاتے دیکھنے لگا۔ صبح تک اسے لگا تھا کہ اشر اور طالیہ کا ایک ہونا ممکن ہے، مگر یہاں تو خیر اسے دکھ نہیں ہوا تھا، پتہ نہیں کیوں۔ میں شانے اچکایا اور اپنے آفس کی طرف بڑھ گیا۔ دروازے پہ وہ ٹھہرا۔ طالیہ کی میز کرسی اس کے آفس کے باہر بچھی تھی اور اس پہ اس کی چیزیں رکھی تھیں۔ وہاں کوئی مانوس خوشبو اس کے نتنوں سے ٹکرائی تھی۔ چونک کے میز کو دیکھا جس پہ ایک چھوٹی ٹوکری میں 3 کوکو فروٹ رکھے تھے۔ کسی سحر زدہ لمحے کے زیر اثر فاتح نے ہاتھ بڑھایا اور ایک پھل اٹھایا۔ اس پھل کی کھردری، جرد، رنگ سب وہی تھا۔ کھائیں گے؟ طالیہ کی آواز پہ چونکا۔
وہ ہال کی چوکھٹ پہ کھڑی مسکرا کے اسے دیکھ رہی تھی۔ فاتح نے کہتے ہوئے آہستہ سے پھل رکھ دیا۔ یہ وہی پھل ہے نا جو تمہارا شوہر تمہیں بیچتا ہے؟ سرسری سا پوچھا۔ وہ آگے آئی اور اپنی چیزیں میز پہ رکھیں، پھر ان کو ترتیب سے جوڑنے لگی۔ سر جھکانے سے سنہری پونی دائیں بائیں جھولنے لگی تھی۔ جی، اسے لگتا ہے مجھے یہ بہت پسند ہے۔ تو نہیں پسند کیا؟ تالیہ نے آنکھیں اٹھا کے اسے دیکھا۔ ہر چیز کا ایک وقت ہوتا ہے جس میں وہ اچھی لگتی ہے، بار بار دہرانے سے وہ اپنا اثر کھو دیتی ہے۔ مجھے یہ پھل صرف تب اچھا لگا تھا جب… خیر، اس نے سر جھٹکا۔ جنگل والا واقعہ یاد آیا تھا۔ جب میری سالگرہ پہ اس نے مجھ سے میری خواہش پوچھی تو میں نے کہا مجھے چاکلیٹ کھانی ہے اور اس نے یہ پھل لا دیا۔ اس کے اندر کا گودا اس وقت چاکلیٹ جیسا لگا تھا، اب نہیں لگتا۔ اس نے چاکلیٹ کیوں نہیں دی؟ تالیہ نے سر اٹھا کے اسے دیکھا اور سادگی سے بولی، کیونکہ ہم اس وقت جنگل میں تھے سر، اور جنگلوں میں پسند کی چیزیں نہیں ملتی۔ لمحے بھر کو وان فاتح ساکت رہ گیا، پلک تک نہ جھپک سکا۔ عجیب ڈیجا وو جیسا احساس تھا جو اس کو اپنی لپیٹ میں لیے ہوئے تھا۔ کچھ ایسا ہی دیکھا تھا اس نے خواب میں۔ پھر بددقت وہ مسکرایا اور کہہ کر آگے بڑھ گیا۔ شاید اس نے مجھے یہ کہانی پہلے بھی سنائی ہو، تبھی میرا لاشعور اسے خواب کی صورت میرے سامنے لے آیا ہو۔ میں چیزیں بھولنے لگا ہوں، شاید میں بوڑھا ہو رہا ہوں۔ اس نے ذہن سے ہر خیال کو جھٹکتے ہوئے خود کو تسلی دی۔ جتنا وہ اس خواب کو یاد کرنے کی کوشش کرتا، اتنا وہ ذہن سے محو ہونے لگتا۔ تالیہ نے کنکھیوں سے اسے اندر جاتے دیکھا اور سوچا کیا اسے کچھ یاد آیا تھا؟ اس نے اسی پھل کے بارے میں کیوں پوچھا؟ شاید ایسے ہی وہ مشکوک سی نظروں سے بند دروازے کو دیکھتی اپنی چیزیں جوڑ رہی تھی۔ ایڈم بن محمد کے چھوٹے سے گھر کے باغیچے میں مرغی گھاس چگتی دکھائی دیتی تھی۔ اس کے چوزے اب بڑے ہو چکے تھے اور چوں چوں کرتے اس کے آگے پیچھے دوڑ رہے تھے۔ برآمدہ خالی پڑا تھا اور راہداری کا دروازہ کھلا تھا۔ کچن سے مسالوں کی خوشبو، برتنوں کے کھڑکنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ بھاری بھرکم داتن شاپنگ بیگز اٹھائے برآمدے میں کھڑی تھی۔ زور سے سلام چاڑا تو ایڈم کی ماں تولیے سے ہاتھ پونچھتی راہداری میں آئی اور تعجب سے اسے دیکھا۔ میں لیانا صابری ہوں، ایڈم سے ملنا ہے۔ ماں نے اچنبے سے اس ڈھیلے سے جبے میں ملبوس فربہ عورت کو دیکھا جس کے گھنگریالے بال کندھوں تک آتے تھے، اور وہ اسے دیکھ کے پلکیں جھپکا جھپکا کے مسکرائی تھی۔ میں ایڈم کو بلاتی ہوں۔ اسے سر سے پیر تک دیکھتی اندر چلی گئی۔ ایڈم کاغذوں کا ڈھیر پھیلائے بیڈ پہ بیٹھا تھا، پین سے مختلف جگہوں پہ نشان لگا رہا تھا۔ ماں اس کے سر پہ جا کے غرائی، یہ تم سے ملنے عجیب عجیب لوگ کیوں ہر روز چلے آتے ہیں؟ اب کون آیا ہے؟ ایک امیر سی عورت۔ ماں کی نظروں میں اس کے ہاتھوں میں پکڑے ڈیزائنر شاپنگ کے بیگز گم گئے۔ ایڈم نے گہری سانس لے کر کاغذ اکٹھے کیے، لبوں پہ مسکراہٹ درائی تھی۔ وہ ایک شہزادیوں جیسی خوبصورت اور رحم دل لڑکی ہے ایبو، اس میں عجیب کیا ہے؟ پھر سر اٹھایا تو ماں بے یقینی سے اسے گھور رہی تھی۔ وہ چونکا، چیتالیاں آئی ہیں نا؟ ایبو نے دائیں بائیں گردن ہلائی تو وہ کاغذ چھوڑ کے تیزی سے باہر بھاگا۔ برآمدے میں آرام کرسی پہ داتن پیروں کی کینچی جمائے بیٹھی موسم سے لطف اندوز ہو رہی تھی۔ میز پہ شاپنگ بیگ رکھے تھے۔ وہ کمر پہ ہاتھ جمائے اس کے سامنے آ کھڑا ہوا تو دھوپ کا راستہ رک گیا۔ یہ آپ کیا اٹھا لائی ہیں؟ داتن نے ماتھے پہ ہاتھ کا چھجا بنا کے مسکراتے ہوئے اسے دیکھا۔ میں چاہتی ہوں کہ تم جتنے اچھے نظر آ سکتے ہو اتنے نظر بھی آؤ۔ ایڈم کے ہاتھ پہلوؤں میں جا گرے، حیران سے ہو کے اس کے سامنے کرسی کھینچ کے بیٹھا۔ آپ مجھ سے کیا کروانا چاہ رہی ہیں؟ تم نے کچھ نہیں کرنا، تم اب ایک معروف اخبار کے رپورٹر ہو۔ میں چاہتی ہوں کہ تم سیلیبریٹی رپورٹر بن جاؤ۔ ویسے تو اپنی کنسلٹنسی کی میں فیس لیا کرتی ہوں، لیکن تم تالیہ کے دوست ہو تو تمہیں میں معاف کرتی ہوں۔ شاہ نے بے نیازی سے ہاتھ جھلایا۔ ایڈم نے آنکھیں سکوڑ کے اسے دیکھا اور پھر آگے کو جھک کے ان بیگز میں جھانکا۔ برانڈڈ سوٹ، جوتے، شرٹس، گھڑی اور یہ ہیئر موز، پرفیومز، اف داتن، اس سب کی کیا ضرورت تھی؟ وہ شرمندہ ہوا۔ یہ سب ضروری ہے، اور اب تم میرے ساتھ میری دوست کے سیلون چل رہے ہو جہاں تمہارا نیا ہیئر کٹ کیا جائے گا، تمہیں گروم کیا جائے گا، تمہیں بڑے اینکرز کی طرح اوڑھنا پہننا سکھایا جائے گا، پھر تم جم جاؤ گے۔ گو کہ تم پتلے ہو مگر تمہیں شیپ میں آنے کی ضرورت ہے، اور پھر آپ مجھے چیتالیہ کے قابل بنانا چاہتی ہیں؟ وہ زخمی سا مسکرایا تو داتن نے گہری سانس لی۔ تم کسی بھی طرح وان فاتح سے کم نہیں ہو، کپڑوں جوتوں سے بہت فرق پڑتا ہے۔ ابھی وان فاتح کو عام سے لباس پہنا دو تو کوئی اسے دیکھے گا بھی نہیں۔ وہ جیا میں معمولی لباس پہن کے ہی چائے بنایا کرتے تھے اور چیتالیاں ان کے علاوہ کسی کو نہیں دیکھا کرتی تھی۔ اس کی مسکراہٹ کا زخمی پن گہرا ہوا۔
दातिन ने गहरी सांस ली और आगे को हुए संजीदगी से उसे देखा। तुम ईमानदारी से उसे हासिल करना चाहते थे ना? ईमानदारी में मुशक्कत है और कीमती इंसान मुशक्कत के बगैर नहीं हासिल किए जा सकते। एडम बिन मोहम्मद, खुद पे मेहनत करो और अपनी ज़ात में एतमाद लाओ। अगर इसके बाद भी वो तुम्हें ठुकरा दे तो किस्मत को इल्ज़ाम देना, खुद को नहीं, क्योंकि जब इंसान खुद को इल्ज़ाम देने लगे तो रिश्ता टूटने के गम को सरवाइव करना मुश्किल हो जाता है। वो चंद लम्हे उदासी से इसे देखे गया, फिर मुस्कुरा के सर हिलाया। ओके, तो अब हम सैलून चल रहे हैं? हाँ, अब हम सैलून चल रहे हैं। दातिन भी मुस्कुरा के उठ खड़ी हुई। अगर उसे तालिया की नज़रों में खुद को किसी काबिल बनाने के लिए मेहनत करनी थी तो वो करेगा। अगर जिंदगी चांस का दूसरा नाम है तो एक चांस वो भी लेगा। घर से निकलते वक्त उसने तय कर लिया था। वान फाते की रिहाइश गाह का गेट खुला था और अंदर एक कार जाती दिखाई दे रही थी। असरा महमूद, जो कि अभी अभी तैयार होकर पोर्च में आई थी, अंदर आती कार को देख के वहीं ठहर गई। ड्राइवर उसके लिए दरवाज़ा खोले खड़ा मुंतजिर था और वो उस कार को रुकते हुए देख रही थी जिसके अंदर अशर बैठा था। तुम कहीं जा रही थी काका? वो कार से बाहर निकला और उसकी तरफ आया। असरा को देखते ही नज़रों में सताइश दर आई थी। सब स्कर्ट ब्लाउज के ऊपर जर्द स्टोल सर पे ओढ़े, वो कानों में हीरे पहने बहुत बावकार लग रही थी। आंखें अलबत्ता मशकूक अंदाज में उस पे जमी थी। हाँ, दिन में कई जगहों पे जाना पड़ता है। तुम इस वक्त यहाँ? वो नाश्ते के वक्त आया करता था या रात में? यूं काम के औकात में कब आता था? फ़ोन पे बात करना मुनासिब नहीं था, इसलिए खुद आ गया। साथ ही अशर ने हाथ के खफीफ से इशारे से इर्द गिर्द खड़े गार्ड्स और ड्राइवर को दूर जाने का कहा। वो फौरन वहां से हट गए। अब वो दोनों असरा की कार के साथ आमने सामने अकेले खड़े थे। वो बहुत नाराज है मुझसे काका, हमें इसके खिलाफ ये चाल नहीं चलनी चाहिए थी। कौन? असरा ने अचंभे से उसे देखा। तालिया, और कौन? फिर वो ठिठका। उसने मुझे बताया है कि आपने सुबह उसे खुद सारे मामले से आगाह कर दिया है कि सोफिया रहमान के पास उस्मान को भेजने का आइडिया आपका था। या अल्लाह ऐश, असरा दंग रह गई। मेरी तो इससे कल से बात ही नहीं हुई। अशर ने गहरी सांस ली। मुझे शक पड़ा था। ऐश, तुम क्या कह रहे हो? तालिया को कैसे मालूम हुआ कि हम उसके खिलाफ तफ्तीश शुरू करवा रहे थे? जाहिर है मैंने बताया था, मगर आपका नाम नहीं लिया था। उसे समझ के सर झटका। उसने खुद ही भांप लिया कि इसमें आपका हाथ है। बहरहाल हमें ये नहीं करना चाहिए था। और लेकिन असरा की सुई एक ही बात पे अटक गई थी। तुमने उसे खुद बता दिया? उसने बेयकीनी से उसे देखा। मगर क्यों ऐश? अशर ने कार से टेक लगाई और शाने उचकाए। आबंग ने मुझे कहा था कि अगर मैं इसे अपनी ज़िंदगी में शामिल करना चाहता हूँ तो मुझे उससे सच बोलना चाहिए। सच? माय फुट! वो एकदम गुस्से से कुर्राई। तुमने फाते को तो नहीं बताया ना? नहीं, वो मेरा नहीं ख्याल वो उनको बताएगी। तुम किस दुनिया में रहते हो अशर महमूद? या अल्लाह, या अल्लाह! लाल बब्बू का चेहरे के साथ असरा दबा दबा चिल्लाई। उसका बस नहीं चल रहा था वो अशर का मुंह नोच ले। वो दोनों तुम्हें बेवकूफ़ बना रहे हैं। वो लड़की यहाँ करियर बनाने नहीं आई, वो फाते बिन रामजल को हासिल करने आई है। वो मक्कार गोल्ड डिगर मेरे शोहर के पीछे है, तुम्हारे नहीं। अशर एकदम सीधा हुआ। उस पे जैसे किसी ने ठंडे पानी की बाल्टी उलट दी थी। व्हाट? तुम इनके साथ रहते हो, तुम्हें कुछ महसूस नहीं हुआ? कहाँ गया मेरा अय्यार और शातिर भाई, और कहाँ से आ गया ये बेवकूफ़ मर्द जिसकी आंखों पे तालिया मुराद नामी पट्टी बन गई है? वो फुनकार रही थी और वो सुन सा खड़ा था। फातेह आबंग और तालिया? उसे यकीन नहीं आ रहा था। अपनी आंखों से ये पट्टी उतारो और अपने इर्द गिर्द देखो ऐश, वो दोनों हमारे साथ खेल खेल रहे हैं। जब इस नज़र से देखोगे तो सब समझ आ जाएगा। गुस्से से बोलते उसने ड्राइवर को आवाज़ दी तो अशर धीरे से एक तरफ हटा। अपनी कार हटाओ, मुझे एक सेमिनार में जाना है। सारा मूड बर्बाद कर दिया तुमने मेरा। वो बरहमी से कहती अब अंदर बैठ रही थी। एसी चलाओ फुल। ड्राइवर ने कार बाहर निकाली तो पीछे बैठी असरा ने नखवत से कहा और खिड़की से बाहर देखने लगी। अशर की बेवकूफ़ी ने तालिया मुराद को असरा महमूद की राह दिखा दी थी। तालिया जानती थी कि अशर ये कहानी असरा से कंफर्म ज़रूर करेगा। ये उसकी असरा के लिए धमकी थी। वो आखिर क्या साबित करना चाहती थी? एसी के बावजूद असरा को ठंडे पसीने आ रहे थे। जहन का पर्दा खौफ और तेज के बादलों में धुंधला हो रहा था। आज केल पे बारिश नहीं बरसी थी और फिजा शदीद हब्स आलूद थी। भरी दोपहर में बाहर फिरते लोग पसीने में पिघलते दिखाई देते थे। अलबत्ता इमारतों के अंदर एसी के बाइस माहौल बेहतर था। ऐसे में दातिन और एडम एक ठंडे रेस्टोरेंट में बैठे थे। दातिन मेन्यू कार्ड लिए ऑर्डर कर रही थी और वो सामने बैठा सोच में गुम दिखाई देता था। वेट्रेस उसके साथ खड़ी थी और ऑर्डर नोट करती जा रही थी। उसकी आस्तीनें छोटी थी और गंदमी बाजू दिखाई दे रहे थे।
اور کچھ لوگ ہی؟ داتن نے فیاضی سے کاٹ رکھ کے اسے مخاطب کیا تو ویٹرس اس کی طرف گھومی۔ ایڈم مسکرا کے نفی میں سر ہلانے لگا، پھر چونکا اور لڑکی کے بازو کو دیکھا۔ اس پہ 3 سرخ نشان تھے، جیسے کسی نے ہاتھ سے زور سے پکڑا ہو اور انگلیاں نشان چھوڑ گئی ہوں۔ کسی نے مارا ہے تمہیں؟ لڑکی چونکی، فوراً اپنے بازو کو دیکھا اور پھر اسے پیچھے کر لیا۔ آپ کچھ مزید لیں گے سر؟ ذرا برہمی سے پوچھا تو ایڈم نے غور سے اس کے چہرے کو دیکھتے نفی میں سر ہلایا۔ وہ خفت سے اسے گھورتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ ہر جگہ انویسٹیگیٹر جرنلسٹ نہ بن جایا کرو لڑکے، داتن نے ٹوکا تو وہ سیدھا ہوا مسکرا کے شانے اچکائے۔ کچھ عادتیں زندگی کے ساتھ ہی جاتی ہیں۔ اسی عادت نے تمہیں تالیہ مراد سے متعارف کروایا تھا۔ تم نے بدلے ہوئے حلیے میں بھی پہچان لیا تھا کہ وہ تنگو کامل کی ملازمہ ہے۔ تم اپنا آئی کیو ٹیسٹ کیوں نہیں کرواتے تاکہ تالیہ کو متاثر کر سکوں؟ جانے دیں داتن۔ اس نے مسکرا کے پانی کا گلاس اٹھایا۔ جانتا تھا داتن اس وقت اس کو تالیہ کے ساتھ سیٹ کرنے کی بھرپور کوشش میں لگی تھی۔ ڈین براؤن کے ناولز میں ذہین لوگوں کا آئی کیو 170 یا 190 سے بھی اوپر ہوتا ہے، مگر شکر ہے تالیہ نے ڈین براؤن کو نہیں پڑھا۔ اگر تمہارا 160 بھی ہوا تو متاثر ہو جائے گی۔ آپ یہ سب کیوں کر رہی ہیں؟ وہ سنجیدہ ہوا۔ ابھی آپ مجھے سیلون لے جائیں گی، پھر جم، یہ سب کر کے آپ کو کیا ملے گا؟ لمحے بھر کو میز پہ خاموشی چھا گئی، پھر داتن نے ایک ٹھنڈی سانس بھری۔ تالیہ کی زندگی میں صرف ایک آدمی تھا، سمیع، جو نہ اس کو جانتا تھا نہ اس سے محبت کرتا تھا۔ پھر وان فاتح آیا جو اسے جان کے بھول گیا مگر محبت نہ کر سکا۔ تم وہ پہلے انسان ہو جو اس کو جاننے کے باوجود اس کی محبت میں گرفتار ہو۔ میں نہیں چاہتی کہ تالیہ اس انسان کو ایک الویژن کے پیچھے کھو دے۔ اوکے، ابھی سیلون کی اپوائنٹمنٹ میں وقت ہے، اس لیے آپ کو تھوڑا بریف کر دوں۔ وہ اپنا فون روشن کرنے لگا تو داتی نے اچنبھے سے ابرو چکائے۔ کس بارے میں؟ اوہو، اس آدمی کا فون چوری کر کے جو ڈیٹا ملا ہے اس بارے میں۔ اوہ اچھا، وہ بورنگ کام، لیانا صابری نے جمائی روکی۔ وہ دونوں جانتے تھے کہ وہ اس کا ساتھ تالیہ کے لیے دے رہی تھی، نہ کہ کسی وکیل کے فون کے راز پانے کے لیے۔ مگر چونکہ وہ نوجوان پرجوش سے اس کو بتا رہا تھا تو وہ سنجیدہ شکل بنائے سننے لگی۔ یہ اپنی فرم کا بہت قابل وکیل ہے اور اس کی ای میلز میں مجھے کچھ گروپ ای میلز ملی ہیں جو فرم کے دیگر وکلاء اور اس کے درمیان تھیں۔ میں نے تمام ای میلز کو شروع میں ہی ڈاؤن لوڈ کر لیا تھا کیونکہ اب تک وہ اپنا پاسورڈ بدل چکا ہے۔ اچھا، کتنی ای میلز ہیں وہ؟ گزشتہ 3 سال کی تقریباً 1.5 لاکھ ورک ای میلز۔ اف، ان کی زبان اتنی مشکل ہے کہ سمجھ ہی نہیں آ رہا ان کے ساتھ کیا کروں۔ مگر ایک آئیڈیا ہے ذہن میں۔ وہ جیسے آئیڈیا بتانے میں متعمل تھا۔ ایک آئیڈیا میرے ذہن میں بھی، اور وہ یہ کہ کھانا آ چکا ہے، اس لیے ابھی بس اسے کھاتے ہیں۔ داتن ویٹرز کو کھانا لاتے دیکھ کے سیدھی ہو گئی، بوریت اور نیند دور بھاگنے لگی۔ لڑکی ٹرے لی ان کے پاس آئی اور باری باری دونوں پلیٹرز ان کے سامنے رکھنے لگی۔ ایڈم پھر سے اس کے بازو کو دیکھنے لگا، البتہ ویٹرز نے اس سے نظر نہیں ملائی۔ وہ چلی گئی تو اس نے کھانے کی طرف ہاتھ نہیں بڑھایا، چپ بیٹھا رہا۔ فکر نہ کرو، بل میں دوں گی۔ داتن نے اس کا پلیٹر اس کے قریب کر کے یاد دلایا۔ وہ اس کا شوہر ہوگا۔ کون؟ وہ جس نے اسے مارا ہے۔ وہ کوئی قریبی شخص ہوگا، یقیناً شوہر۔ وہ ٹھہر ٹھہر کے بول رہا تھا۔ لیانا نے برا منہ بنا کے پہلے اسے دیکھا، پھر اشتہا انگیز لذیذ کھانوں کو جو ان کے سامنے چنے تھے۔ ایڈم، دنیا میں ہر تیسری بیوی اپنے شوہر سے پٹتی ہے، ہم ان کا غم کھانے کے بعد بھی منا سکتے ہیں۔ داتن، کوئی شوہر اپنی بیوی کو کیوں مارتا ہے؟ وہ سوچ میں گم بولا۔ مختلف وجوہات ہوتی ہیں۔ وہ سٹیک کو چھری کانٹے سے کاٹ رہی تھی۔ ایک ہی وجہ ہوتی ہے، ایسے مرد اپنی بیوی کو اپنے ذہن میں بنے کسی خاکے پہ فٹ کرنا چاہتے ہیں، اور جب وہ اس خاکے پہ پوری نہیں اترتی تو وہ اس پہ یوں غصہ اتارتے ہیں۔ وہ کھوئے کھوئے انداز میں کہہ رہا تھا۔ وہ اسے بدلنا چاہتے ہیں، یہ سمجھے بغیر کہ ہر انسان یونیک ہوتا ہے، وہ اپنے پارٹنر کے سانچوں پہ پورا نہیں اتر سکتا۔ یہ عورت اپنی پوری کوشش کر کے وہ بننا چاہ رہی ہوگی جو اس کا شوہر اسے دیکھنا چاہتا ہوگا، لیکن ایک وقت آئے گا جب یہ تھک جائے گی۔ اس بے وقوف بیوی اور اس کے بے وقوف شوہر دونوں کو معلوم نہیں ہے کہ اچھی زندگی گزارنے کے لیے اپنے ساتھی کو بدلنا ضروری نہیں ہوتا۔ ایڈم، وہ ہاتھ روک کے اسے دیکھنے لگی جو ایک دم کسی خواب سے جاگا ہوا نظر آتا تھا۔ نہیں داتن، مجھے کسی سیلون، کسی ڈیزائنر کے پاس نہیں جانا، مجھے تالیہ کے لیے خود کو نہیں بدلنا۔ جس ایڈم نے ان سے محبت کی تھی وہ یہ ایڈم ہے۔ سینے پہ انگلی سے دستک دی۔ بدلا ہوا ایڈم معلوم نہیں ان سے محبت کرتا ہوگا یا نہیں۔ وہ نفی میں سر ہلا رہا تھا۔ ہر انسان یونیک اور الگ ہوتا ہے۔ خود کو نکھارنا اور گروم کرنا اچھی بات ہے، لیکن کسی دوسرے انسان کے لیے ہرگز نہیں۔ مجھے وان فاتح کا لیسر ورژن نہیں بننا، میں جیسا ہوں ویسا ہی رہوں گا۔ مجھے اپنے سیل فون کی طرف اشارہ کیا۔ مجھے ان ای میلز پہ کام کرنا ہے۔ اب کھانا شروع کرتے ہیں۔ ان سے ساری بات ہی ختم کر دی تھی۔
दातिन दुखी दिल से उसे देखती रह गई। उसके पास कहने को कुछ नहीं बचा था। सोमवार की सुबह वो ऑफिस में थी और जब से आई थी स्टाफर्स के साथ बैठी कतार में लगे कंप्यूटर्स पे कंपेन के अदाद शुमार का तज्जिया कर रही थी। इर्द गिर्द पुरजोश स्टाफर्स का जमघटा लगा था और बांध बांध की बोलियां सुनाई देती थीं। सब ने नीली टी शर्ट्स पहन रखी थी जिन पे फाते का नाम दर्ज था और कुछ ने तो सफ़ेद और नीली पी कैप्स भी ओढ़ रखी थी। तालिया अलबत्ता अपना सादा सियाह कोट पहने हुए थी और सब में मुख्तलिफ नजर आ रही थी। तभी अशर का पैगाम फोन पे जगमगाया। एक रेस्टोरेंट का नाम और वहां पहुंचने की हिदायत के साथ ये भी दर्ज था कि उधर फाते और वो उसके मुंतजिर है। तालिया ने सर उठा के घड़ी देखी तो लंच ब्रेक करीब थी। सुबह से एक ही जगह बैठे कमर दर्द करने लग गई थी। जाने ये गैर एलानिया लंच इतना ज़रूरी क्यों हो गया था कि इलेक्शन से 4 दिन पहले वो लोग इसमें वक्त ज़ाया कर रहे थे। खौफ से सोचती वो नीचे आई और कैब बुला ली। मुझे हर चीज़ याद आ गई है ज़िलकफली, आप भी। कैब की पिछली नशिस्त पे बैठे उसने ज़िलकफली को फ़ोन मिला के कान से लगाया तो देखा ड्राइवर ने चूक के बैक व्यू मिरर में उसको देखा था। वो संभली और खिड़की से बाहर देखते हुए कदीम मिले में कहने लगी, पिछले 2 दिन से मुझे सब याद आ गया है। मेरा बचपन, हम कैसे महल से निकाले गए थे और फिर मुराद राजा कैसे रातों को छुप के पंभोरों के लोगों से मिलता था, वगैरह वगैरह। बेजारी से कह रही थी, जानता हूँ तुम्हारी बोतल खाली हो चुकी है पुत्री तालिया। वो गहरी सांस लेकर अफसोस से बोला, मेरे माजी में ऐसा कुछ भी नहीं है जो मुझे हैरान करे। तुम्हारे किरदार भी मुझे उलझा नहीं सका। सब कुछ मैं जानती ही थी। उसने कंधे उचकाए। यादें अजीब चीज़ें पुत्री तालिया। लोग उनको याद करने से नहीं डरते, उनके वार से खौफ खाते हैं। माजी या याद आ जाना अलग चीज़ है, मगर किसी खास मौके पे उस याद का दिल पे हमला आवर हो जाना बिल्कुल अलग। वॉट एवर। उसने सर झटक के फ़ोन रख दिया। कैब मंजिल तक पहुंच चुकी थी। वो एक खूबसूरत और पुरतायुश रेस्टोरेंट था जिसके बड़े से हॉल की छत और ऊंची थी और उसे लटकते फानूसों के क्रिस्टल्स दोपहर में भी चमक रहे थे। दूर दूर तक फैली मेज़ों पे उमरा और बासर कारोबारी हजरात लंच करते दिखाई देते थे। एक मेज़ पे फाते और अशर के साथ असरा महमूद बैठी दिखाई दे रही थी। तालिया ने एक गहरी सांस ली। तो वो एक फैमिली लंच था। फिर इसे क्यों बुलाया था? यकीनन ये भी मिसेस असरा का आइडिया होगा। वो करीब आई तो अशर फौरन अपनी जगह से उठा ही, मगर असरा ने देखा कि वान फाते भी खड़ा हुआ था। वो इतना बेनियाज इंसान था कि कम ही किसी के लिए उठता था। ताहम असरा मुस्कुराती रही। तालिया के सलाम का जवाब भी अच्छे से दिया। मेज गोल थी और चारों तरफ एक एक कुर्सी रखी थी। असरा और अशर आमने सामने थे और तालिया वान फाते की सीट में बैठी थी। चौकोर मुकम्मल था। इस लंच की कोई ख़ास वजह है सर? उसने नैपकिन फैलाते हुए संजीदगी से पूछा। तुम सब लोग कैंपेन में इतने मसरूफ़ हो कि ढंग से खाना भी नहीं खाते। फाते से पहले असरा हथेली पे थोड़ी जमाए खुशदिली से गोया हुई। मैंने ज़बरदस्ती आज इन दोनों को वक्त निकालने पे मजबूर किया है। इंशाल्लाह अगला डिनर हम फाते के जीतने की खुशी में साथ करेंगे। तालिया ने उसके सजे सवरे चेहरे को देखा और मुस्कुराई। आपकी प्लानिंग की दाद देनी चाहिए मिसेज असरा। आप तो वो कर गुजरती हैं जो हमारे गुमान में ही नहीं होता। असरा महमूद की मुस्कुराहट बरकरार रही। सर पे स्टोल ओढ़े, मेकअप और नाजुक ज्वेलरी से खुद को मुज़य्यन किए, वो थोड़ी को हथेली के प्याले पे टिकाए तालिया को देखती रही। अशर अलबत्ता खंखारा तो तालिया नजरें उसकी तरफ मोड़ी। इलेक्शन अभी हम नहीं जीते, लेकिन सेलिब्रेट करने के लिए हमारे पास एक चीज़ अभी भी है। वो यूं दोस्ताना लहजे में बोला जैसे दोनों के दरमियान कुछ हुआ ही ना हो। अच्छा, वो क्या? फाते ने इससे पूछा। वो आज ग्रे सूट में मलबूस था। 1 घंटे बाद उसे किसी इंटरव्यू में जाना था। अलबत्ता बाकी दोनों की निस्बत वो हशाश बशाश और आरामदा नजर आ रहा था। चे तालिया ने अदीब का स्कैंडल जिस तरह हैंडल किया और ईमान को झूठा साबित किया, वो काबिल तहसीन है। हालांकि वो झूठ नहीं बोल रही थी। असरा की मुस्कुराती गहरी नजरें तालिया पे जमी थी। हम सब जानते हैं कि अदीब कितना बड़ा प्रवर्ड और बदकिरदार आदमी है। काका, अशर ने तादीबी नज़रों से उसे घूरा। अदीब को प्रोटेक्ट करना पार्टी के लिए ज़रूरी था। यहाँ मीडिया के कैमरे नहीं लगे ऐश, हम ईमानदारी से एक मामले को डिस्कस कर रहे हैं और मैं सिर्फ इतना कह रही हूँ कि ईमान को गलत साबित करके हमने अदीब जैसे मुजरिम का साथ दिया है ना तालिया? वेटर खाने की ट्रे ले आए और बारी बारी सर्व करने लगे। ऐसे में तालिया ने बड़े तहम्मुल से असरा को देखा। अदीब बिन सौद को हमने पार्टी से निकाल दिया है मिसेस असरा, मगर इज्जत के साथ। हालांकि तुम सबको उसके जराइम का इल्म था, मगर तुम सब ने उसका पर्दा रखा। मुस्कुरा के पलकें झपका के बोली तो तालिया ने कुछ सख्त कहने के लब खोले ही थे कि तुम जानती हो ये विच हंट की इस्तिलाह जुबान ज़द आम कैसे हुई थी? वान फाते ने भाप उड़ाता प्लेटर अपने सामने खिसकाते हुए कहा तो असरा ने चूक के उसे देखा। विच हंट? हाँ,
جب انقلابی سوچ رکھنے والے لوگوں کو ناجائز الزام لگا لگا کے ٹارگٹ کیا جا رہا ہو تو کہتے ہیں نا کہ یہ وچ ہنٹ ہے۔ اس نے نیپکن کھولا اور اپنے گھٹنوں پہ پھیلایا، پھر پلیٹر سے اسٹیک کا ٹکڑا اٹھانے لگا۔ یہ قدیم امریکہ کے سیلم وچ ہنٹ کے قصوں سے ماخوذ اصطلاح ہے۔ جانتی ہو سیلم میں کیا ہوا تھا؟ اسرا کو اس کی مداخلت اچھی نہیں لگی تھی مگر ضبط سے سننے لگی۔ تالیہ بھی فاتح کو دیکھ رہی تھی اور اشر؟ وہ خاموشی سے باری باری آمنے سامنے بیٹھے باس اور چیف آف سٹاف کے چہروں کو پڑھ رہا تھا۔ سیلم میں چھوٹی چھوٹی لڑکیوں نے ایک نیا کام شروع کیا تھا۔ وہ کسی مرد کو پھنسا نہ سکتی تو اس کی طرف اشارہ کر کے کہتی کہ یہ آدمی وچ جادوگر ہے۔ جادو کرنا ان دنوں گناہ سمجھا جاتا تھا۔ جب پادریوں نے اس معاملے کو دیکھا تو کہا کہ خدا ان بچیوں کے ذریعے جادوگروں کی نشاندہی کر رہا ہے۔ وہ بچیاں پادریوں کے ساتھ گھر گھر جاتی اور جس کی طرف چاہے انگلی اٹھا دیتی۔ وہ آدمی چیختا چلاتا کہ میں جادو نہیں جانتا مگر ان کا اعتبار نہ کیا جاتا۔ وہ اسرا کی آنکھوں میں دیکھ کے دھیرے دھیرے بتانے لگا، ایسے معاملے کو وچ ہنٹ کہتے ہیں۔ جب آپ انتقاماً لوگوں پہ ایسا الزام لگاتے جاؤ جو ان کی ساکھ خراب کر دے۔ ہراسمنٹ کے خلاف کھڑے ہونا اچھی بات ہے لیکن مرد اور عورتیں دونوں جھوٹ بھی بول سکتے ہیں، الزام ناجائز بھی ہو سکتے ہیں۔ ہم اپنی عورتوں اور مردوں کو سیلم کی لڑکیوں کی طرح یہ حق نہیں دے سکتے وہ کسی کی طرف بھی انگلی اٹھا کے اسے معطوب کر دیں۔ عزتوں کے مقدمے چوک پہ سرے بازار نہیں لڑے جاتے۔ اگر وہ لڑکی ہراس ہو رہی تھی تو اسے پہلے میرے پاس آنا چاہیے تھا۔ میڈیا پہ انصاف نہیں ملا کرتا، صرف وچ ہنٹ ہوتا ہے۔ آخر میں اس کی ٹون قدر سخت ہو گئی تھی اور اسرا کی مسکراہٹ بالکل غائب ہو چکی تھی۔ اس نے بس سر جھٹکا قہر آلود نظر تالیہ پہ ڈالی اور اپنا کھانا پلیٹ میں نکالنے لگی۔ اشر بھی بغور فاتح کو دیکھ رہا تھا جو تالیہ کا دفاع کر کے اب کھانے کی طرف متوجہ ہو چکا تھا۔ ماحول میں ایک دم تناؤ آ گیا تھا، چاروں خاموش تھے۔ دفتن تالیہ کھنکھاری، سر میں بھی کمپین کے اعداد و شمار کا جائزہ لے کر آ رہی ہوں۔ اچھا اور؟ فاتح نے کانٹے سے مچھلی کا ٹکڑا منہ میں رکھتے ہوئے اسے دیکھا۔ حاکمی صاحب ہر روز کوئی نہ کوئی سٹنٹ کر کے ویڈیو پبلک کر دیتے ہیں اور ان کو کافی اٹینشن مل رہی ہے۔ ہم البتہ صرف آپ کی تقریروں اور ووٹر سے رابطوں میں لگے ہیں۔ تو یہی کیا جاتا ہے نا انتخابی مہم میں، لوگوں سے ووٹ مانگے جاتے ہیں، تقریریں کی جاتی ہیں۔ اسرا تیز آواز کے ساتھ چھری کانٹے سے سٹیک کاٹ رہی تھی، ماتھے پہ بل تھے اور چہرہ جھکا تھا۔ اشر دونوں کو باری باری دیکھتا خاموشی سے کھا رہا تھا۔ مگر سر، ہمیں کچھ اور بھی کرنا چاہیے، کچھ بڑا، کچھ حیران کن جو اکثریت کا فیصلہ ہمارے حق میں بدل دے۔ میں شام تک کچھ آئیڈیاز آپ کو دکھاؤں گی جو… اسرا نے زور سے کانٹا پلیٹ میں گرایا، سب اسے دیکھنے لگے۔ وہ مسکرائی اور معذرت خانہ انداز میں کندھے اچکائے۔ سوری، مجھے سیاست بور کرنے لگتی ہے۔ ہم کوئی اور بات بھی تو کر سکتے ہیں، جیسے… انگلی سے گال پہ آئی لٹ کو معصومیت سے پیچھے کیا، جیسے میرے بچے جولیانا بالخصوص جو تالیہ کو بہت پسند کرتی ہے۔ اس نے ایک دفعہ فاتح کو دیکھ کے بتانے لگی، کوئی میجک ٹرک دکھائی تھی جولیانا کو، وہ تب سے اس کی فین ہے۔ اس دن بولی کہ… وہ بڑی اپنائیت سے بیویوں والے انداز میں شوہر کو بتا رہی تھی۔ وہ مسکرا کے سننے لگا۔ تالیہ کی نظریں اس کی کلائی پہ جھکیں، وہاں سنہری بریسلیٹ ابھی بھی موجود تھا۔ یہ اس اصلی بریسلیٹ کی نقل تھی۔ تالیہ کے لبوں پہ مسکراہٹ ابھر کے معدوم ہوئی۔ آریانہ بھی مجھے بہت پسند کرتی تھی، وہ مزے سے بولی تو اسرا نے چونک کے اسے دیکھا۔ سر نے مجھے بتایا تھا کہ وہ میرا ایک ڈرامہ دیکھنے آئی تھی، اس میں نے تاشا نامی ایک پری کا کردار ادا کیا تھا اور آریانہ کو وہ بہت پسند آیا تھا۔ اسرا کی آنکھوں میں دیکھ کے بتایا، اسی لیے سر مجھے تاشا کہتے ہیں کیونکہ آریانہ کو میرا یہی نام معلوم تھا۔ ہاں، اسے بہت پسند تھا وہ ڈرامہ، تاشا آگاپوا۔ فاتح بھی مسکرا کے یاد کرنے لگا۔ مگر تم دوبارہ اس شو میں نہیں گئیں، کیا اداکاری چھوڑ دی؟ وہ عام سے انداز میں پوچھنے لگا تو اسرا سراہنے والے انداز میں بولی، اداکاری اتنی آسانی سے تھوڑی چھوٹتی ہے۔ درست کہہ رہی ہیں مسز اسرا، ایک رول اس کے بعد بھی کیا تھا میں نے جو یادگار تھا۔ وہ مسکرا کے بتانے لگی، اچھا کون سا رول؟ تالیہ نے کانٹے سے مچھلی کا ٹکڑا منہ میں رکھا اور اسے چبانے کے بعد مزے سے بولی، ایک شہزادی کا کردار جو ملاکا سلطنت کے ایک بندہ ہارا کی بیٹی تھی۔ بندہ ہارا اس کی شادی زبردستی ایک بگڑے امیر زادے سے کروانا چاہتا تھا، مگر چونکہ شہزادی کو اپنے باپ سے نفرت تھی تو وہ ایک غلام سے اور وقت پل بھر کو ٹھہر گیا۔ سارے حساب کتاب الٹے ہو گئے، سارے لمحے گھڑی کی سوئیاں تھام کے رک گئے۔ تالیہ مراد کے دل میں درد کی لہر اٹھی، اس کا سانس رکا، مچھلی کا ٹکڑا حلق میں پھنسا۔ وہ ہلکا سا کھانسی، پھر بند مٹھی دل پہ رکھی۔ کیا ہوا؟ تم ٹھیک ہو تاشا؟ آوازیں، فکر مند چہرے، اسے وہ سب دھندلے سے نظر آئے اور پھر اپنی آواز کسی کنویں سے آتی سنائی دی، جی میں… ایک منٹ، ایکسکیوز می۔ اس نے خود کو کرسی سے اٹھتے دیکھا۔
रेस्ट रूम कहाँ है? वो सीने पे हाथ रखे वेटर से पूछ रही थी। अशर भी खड़ा हो गया था और वो लोग उसे फिक्रमंदी से देख रहे थे। किसी ने उसे पुकारा मगर वो सुने बगैर तेज तेज रेस्ट रूम की तरफ कदम उठाने लगी। बंद मुट्ठी सीने पे जमी थी। दर्द इतना शदीद था कि बढ़ता जा रहा था। रेस्ट रूम में आते ही वो दीवार गिर आईने के सामने सिंक पे झुकी और के करनी चाहिए मगर हलक में कुछ अटका ही नहीं था जो बाहर निकलता। मसला तो दिल में था। उसने निढाल से चेहरा उठा के आईने को देखा। जिलकिफली ने दुरुस्त कहा था, यादों का हमला, उनका घाव सहना आसान नहीं था। याददाश्तें अजीब चीज़ हैं। लोग उनके वार से घायल होने से डरते हैं। वो यादें जो जहन में 2 दिन पहले लौट आई थीं, उन्होंने एकदम से वार किया था। मुराद सख्त बिछोने पे चित लेटा था। नीम अंधेरे कमरे में फ़कत एक मशल जली थी और वो कपड़े से उसके कंधे से बहता खून साफ कर रही थी। मुराद आंखें मूंदे दर्द से कराह रहा था और तालिया की पलकों से आंसू टूट टूट गिर रहे थे। बापा, आपको कुछ नहीं होगा। मुराद ने नकाहत से आंखें खोली। तुम यहाँ क्यों हो अभी तक तालिया? जाओ बच्चे, अपने खालू वगैरह के हमरा, उनका काफिला रवाना होने वाला होगा। वो दर्द से ठहर ठहर के बोल रहा था। मैं आपको छोड़ के नहीं जाऊंगी बापा। मैं जख्मी हूँ। सुल्तान के सिपाही पहुंचने वाले होंगे। तुम मेरी बात मानो और अपने खालू के हमरा अलवर सुंगाई कूच कर जाओ। उस गांव के लोग अच्छे हैं, वो तुम्हें पनाह दे देंगे। नहीं बापा, उसने नन्हे नन्हे हाथों से गाल लगड़े। तालिया अपने बाबा के बगैर नहीं जाएगी। कासिम आबंग के पास घोड़ा है, हम आपको इस पर डाल के ले जाएंगे। वो छोटे छोटे हाथों से उसका बहता खून साफ कर रही थी। वो जख्मी चेहरे और गीली आंखों से उसे देख रहा था। मंजर तब्दील होता है, एक दूसरी याद हमला करती है। वो नन्हे मेले हाथों से एक लकड़ी की झोंपड़ी का दरवाज़ा खटखटा रही थी। दफतन पट खुला और एक लंबे बालों वाले आदमी ने बाहर झांका। उसकी दाढ़ी की चोंच तिकोन सूरत सीने तक आती थी। कौन हो तुम? क्या चाहिए? हैरत से उसे देख के पूछा। अलवर सुंगाई में सब कहते हैं कि तुम्हारे पास हर मर्ज का इलाज होता है। हम मेरे बापा को जख्मी हालत में यहाँ लाए हैं, उनका जख्म ठीक कर दो। उसने नन्हे हाथ उसके सामने जोड़े। आदमी बाहर निकल के उसके सामने आ खड़ा हुआ और सर से पैर तक उसे देखा। मैं इसका इलाज कर दूंगा और वो तंदुरुस्त भी हो जाएगा, लेकिन फिर उसको मुझसे एक वादा करना होगा। मैं वादा करती हूँ। तुम्हें क्या चाहिए? अभी हमारे पास पैसे नहीं है मगर हम सुल्तान के ख़ानदान से हैं और मुझे पैसे नहीं चाहिए हैं लड़की। वो घुटनों पे हाथ रखे झुका और उसकी आंखों में देख के मुस्कुराया। मुझे सिर्फ अपने ग्रोह बम पोरों में एक और मजीद इजाफा चाहिए। बापा बहुत बहादुर और जरी हैं, वो हर काम कर सकता है, तुम बस उसको तंदुरुस्त कर दो ए तबीब। जादूगर ने मुस्कुरा के चमकती आंखों से उसे देखा। मेरा नाम तबीब नहीं है, मेरा नाम जिलकिफली है। फिर वो सीधा हुआ और गहरी सांस ली। मुझे अपने घर ले चलो। यादें गायब होने लगीं। सतरंगे बुलबुले फटने लगे। सिंक के आईने में खुद को देखती तालिया का चेहरा पीला पड़ रहा था। वो पहले ही जान गई थी कि जिलकिफली खुद भी वक्त का एक मुसाफिर था और उसने तालिया मुराद के बाप को शिकारबाजों में शामिल किया था। ये सारी यादें उसको 2 रोज़ पहले याद आ गई थी और इसे जिलकिफली के हसब नसब से कोई दिलचस्पी नहीं थी। मगर वो दुरुस्त कहता था, यादों का हमला गैर मुतवक्का और अचानक होता है और इस पहले हमले ने उसे फक कर दिया था। वो एकदम निढाल सी हुई खड़ी थी। इसके दिल को बरसों बाद याद आया था कि तालिया बिनते मुराद अपने बाप से बेहद प्यार करती थी। सारे मनाजिल फिल्म की तरह नज़रों के सामने घूम रहे थे। वो उसका मजबूत हाथ थामे महल से दूर भाग रही थी। सिपाही उनके पीछे थे। इसे बचाते हुए मुराद को तीर लगा था। उन्होंने किसी के घर पनाह ली थी। मुराद चाहता था उसे मरने दे मगर वो अपने बाप को छोड़ के नहीं जा सकती थी। वो अपने ननियाल वालों के हमरा उसके खून में लथपथ वजूद को लिए अलवर सुंघाई आई थी। वहाँ जिलकिफली नामी तबीब ने मुराद का इलाज किया था और बाद में इलाज की भारी कीमत वसूल की थी। वो रातों को छुप छुप के जिलकिफली और उसके साथियों से मिलता था। वो जादू सीखने लगा था और किसी खजाने की चाबी बना रहा था। वो मौजूदा सुल्तान से तंग था। फिर इसने मुरसल शाह की मदद की। वो उसे खतूत लिखता था, इसके सिपाहियों से भी मिलता था। उसने मुरसल शाह को बगावत पे मजबूर किया और जब मुरसल अपने जर्नेलों की मदद से तख्त पे काबिज हो गया तो मुराद को वापसी का इज़्न मिल गया। लेकिन शाह चीन की हाल ही में आई दुख्तर ने पूरे अलवर सुंगाई को जादूगरों का गांव मशहूर करवा दिया। चीनी शहजादी ने अपने सिपाही भेज के शिकारबाजों का कत्ले आम और गिरफ्तारी शुरू कर दी। ऐसे में मुराद ने अपने साथियों का साथ देने के बजाय होने वाली मलिका और सुल्तान का साथ दिया। वो उसी बात पे इससे नाराज़ हुई थी कि वो अपने गांव वालों को भुला के, अपने साथियों को भुला के, ख़जाने को भुला के जो उसने लोगों की फलाह के लिए हासिल करना था, महल में ऐश करने जा रहा है। मगर मुराद राजा जादूगरी की इस दुनिया से दूर ताकत की दुनिया में जाना चाहता था, अपनी दुनिया में वापस। और ताकत की दुनिया में लोग धीरे धीरे संग दिल और शफ़ाक होते जाते हैं। मुराद भी हो गया था।
لیکن چاہے وہ زخمی بے بس مراد ہو یا طاقتور اور شفاق بندہ ہارا مراد راجہ ہو، اس کا چہرہ تالیہ کے سامنے تھا اور اس کا چہرہ تالیہ کے دل میں تھا۔ وہ باہر نکلی تو ہال کی مختلف میزوں پہ لوگ ہنوز بیٹھے خوش گپیوں میں مصروف تھے۔ وہ زرد چہرے کے ساتھ آگے چلتی گئی۔ ایک میز پہ ایک چھوٹی بچی بیٹھی تھی جس کا باپ اس کی طرف جھک کے اسے کچھ کھلا رہا تھا۔ وہ گمسم سی اسے دیکھے گئی، قدم کس طرف اٹھ رہے تھے اور نگاہیں کس طرف تھیں۔ وہ واپس ان کے سامنے آئی تو سب نے دیکھا تالیہ کا چہرہ دھلا دھلایا تھا اور رنگت زرد تھی۔ "یو اوکے؟" فاتح نے چھری کانٹے چلاتے ہاتھ روک کے پوچھا۔ وہ تینوں اپنا کھانا ختم کرنے کے قریب تھے۔ تالیہ کا پلیٹر انچھوا رکھا تھا۔ "جی میں آپ کا باہر انتظار کر رہی ہوں، ہمیں انٹرویو کے لیے جانا تھا۔" اپنا بیگ اٹھا کے کھڑی ہوئی تو اشر نے اس کے کھانے کو دیکھا۔ "کھانا تو کھا لیں۔" "مجھے بھوک نہیں ہے، میں باہر ہوں سر۔" دونوں کو بیک وقت مخاطب کر کے وہ بولی اور نگاہیں ملائے بغیر آگے بڑھ گئی۔ اسرا نے ہوں میں سر جھٹکا۔ "اسے کیا ہوا؟" اشر نے بے چینی سے ان دونوں کو دیکھا۔ فاتح نے کندھے اچکا دی اور دوبارہ سے کھانے لگا۔ البتہ اسرا نے ٹشو سے ہونٹ صاف کرتے ہوئے تبصرہ کیا، "کچھ لڑکیوں کو توجہ لینے کے لیے ڈیمسل ان ڈسٹریس بننے کی عادت ہوتی ہے۔ وہ خود کو بیمار اور اپسیٹ ظاہر کر کے دوسروں کو پریشان کرتی ہیں۔ یہ خود ترسی کی ایک اعلیٰ قسم ہے۔" اور وہ کہہ رہی تھی جب فاتح نیپکن سے ہاتھ پونچھتے اٹھا اور کرسی دھکیلتا آگے بڑھ گیا۔ اسرا کے اندر ابال سا اٹھا، دانت پیس کے اشر سے بولی، "اٹھو، ان کے پیچھے جاؤ۔ میں نے تو انٹرویو پہ نہیں جانا۔ آپ کو اپنے شوہر کی اتنی فکر ہے تو ان کی رکھوالی کے لیے خود چلی جائیں۔" وہ اکتاہٹ سے کہہ کے واپس کھانے لگا، "کیا تمہیں وہ سب نظر نہیں آ رہا جو مجھے دکھائی دے رہا ہے؟" پتہ نہیں، وہ بیزار لگ رہا تھا۔ اسرا کی باتوں نے اسے شدید بددل کر دیا تھا۔ وہ کار کے ساتھ گمسم سی کھڑی تھی۔ وہ کپل اور ان کی بچی باہر آتی دکھائی دے رہی تھی اور تالیہ بس ان کے ہاتھوں کو دیکھ رہی تھی، بڑے مضبوط ہاتھ میں ننھا سا ہاتھ۔ وہ اس وقت کہاں تھی، کیوں تھی، اسے بار بار وہ سب بھولنے لگا تھا۔ ان کی آخری ملاقات کیسی عجیب سی تھی۔ وہ فاتح کے ساتھ سن بھاؤ کے گھر تک آیا تھا۔ وہ اس کو خداحافظ کہنا چاہتا تھا اور تب بھی وہ پر امید تھا کہ وہ رک جائے گی یا واپس آ جائے گی، مگر وہ اس سے رکھائی سے ملی تھی کیونکہ وہ اس کو ناپسند کرتی تھی۔ لوگوں کے لیے، عوام کے لیے، قانون کی سربلندی کے لیے، اس کے جرائم کے لیے، ان ساری وجوہات کی بنا پہ راجہ مراد ایک برا آدمی تھا، مگر وہ اس کا باپ تھا۔ یہ رشتہ سارے گناہ دھو ڈالنے کے لیے کافی تھا۔ وقت نے تالیہ کو اس کی پہلی محبت بھلوا دی تھی۔ آج وہ یاد آ گئی تھی۔ مراد ہمیشہ سے ایسا نہیں تھا۔ وہ تو ایک خیال رکھنے والا باپ تھا۔ انہوں نے ایک طویل مسافت ایک ساتھ کاٹی تھی۔ وہ سب اسے کیسے بھول گیا تھا؟ "اندر بیٹھو۔" فاتح نے پچھلی سیٹ کا دروازہ کھولا تو وہ چونکی۔ وہ جانے کب باہر آیا تھا اور اب اس کو پچھلی سیٹ پہ بیٹھنے کا کہہ رہا تھا۔ وہ ہمیشہ آگے بیٹھنے کی عادت تھی لیکن آج احتجاج نہیں کیا۔ "تمہیں کیا ہوا تھا؟" وہ دوسری طرف سے آ کے بیٹھا اور اس کی طرف رخ پھیرے سنجیدگی سے بولا۔ "کچھ نہیں" اور گردن شیشے سے باہر دیکھنے لگی۔ "مجھے آریانہ کے ذکر پہ اپنے باپا یاد آئے۔" اوہ، اس نے گہری سانس خارج کی۔ ڈرائیور باہر تھا اور وہ دونوں کار میں تنہا تھے۔ "آئی ڈیڈ لو مائی فادر" وہ جیسے خود کو بتا رہی تھی۔ "ظاہر ہے وہ تمہارے باپا تھے۔ میں سمجھتی تھی محبت ختم ہو جاتی ہے، نفرت میں بدل جاتی ہے، مگر میں غلط تھی۔ ہم محبت کو بھلا تو سکتے ہیں لیکن کسی کو ان لو نہیں کر سکتے۔ تمہارے والد کی ڈیتھ ہو چکی ہے کیا؟ تم نے مجھے کلیئر نہیں بتایا تھا۔ فاتح ابرو اچکا کے یاد کرنا چاہ رہا تھا۔ وہ چونک کے اسے دیکھنے لگی۔ اس نے سر اس بات میں ہلایا۔ مگر پھر وہ لمحے بھر کو گمسم ہوئی۔ "نہیں، وہ ابھی بھی زندہ ہیں، کہیں کسی دور دنیا میں۔ وہ موجود ہیں، میرا انتظار کر رہے ہیں۔ تو تم ان کے پاس چلی جاؤ، سمپل۔ کتنا آسان حل بتایا تھا اس نے۔ وہ اسے دیکھ کے رہ گئی، پھر سادگی سے مسکرا دی۔ "مجھے ان کے پاس نہیں جانا، مجھے بس ان کا خیال آ رہا تھا۔" "تو ان سے بات کر لو۔" اس نے زخمی مسکراہٹ کے ساتھ سر ہلا دیا۔ "کر لوں گی، اب ہمیں انٹرویو کے لیے نکلنا چاہیے۔" "شیور، مگر اب تمہیں حاضر دماغ رہنا ہے۔" تنبیہ کر کے اس نے شیشہ بجایا تو دور کھڑا ڈرائیور فوراً کار کی طرف لپکا۔ "آئی ایم فائن سر۔" اس نے سر جھٹکا، مگر دل کی تکلیف یوں کم نہیں ہوتی تھی۔ دور اندر کوئی ایک حصہ تھا جو ایک دم اس آدمی کی یاد میں کل لانے تڑپنے لگا تھا جس کا مضبوط ہاتھ پکڑ کے وہ جنگلوں اور دریاؤں کو پار کرتی آئی تھی۔ یاد ماضی عذاب تھی۔